जी हाँ मेरे अजीज़ों, सऊदी अरबिया का कानून अगर आपने समझ लिया तो वाकई आपका दिल और दिमाग दोनों हिल जाएगा। वाकई हकीकत है ये, क्योंकि मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, एक ऐसी अपडेट देने वाला हूँ जिसको सुनने के बाद में आपका दिल तड़प जाएगा। हाँ मेरे अजीज़ों, पहले मैं इसी अपडेट के बारे में बात करूँगा, फिर भी मैं आपको बता दूँ, कल मैंने सवाल ये किया था कि जो लोग बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े कुछ खाते या पीते हैं तो उनके साथ में क्या मामला पेश आता है। जो लोग बिना बिस्मिल्लाह पढ़े खाते पीते हैं, ये सवाल था मेरा कल का। आज 3 अक्टूबर है और चांद की आज 17 तारीख है। मेरे अजीजों, मैं आपसे रोजाना इस्लामिक सवाल जवाब कर रहा हूं और ऐसे ऐसे सवाल मैं आपसे कर रहा हूं जो आपको जानने बेहद जरूरी हैं। आज का भी मेरा एक सवाल ऐसा ही है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, आज का सवाल ऐसा ही है, उसको जान के जरूर जाएं और उसका जवाब देने की तलाश करने की कोशिश करें। अगर आप उसका जवाब नहीं दे सकते, आपको नहीं मालूम, तो आप जो है हमारी दूसरे दिन की वीडियो भी देखा करें, ताकि आज हम सवाल करते हैं, कल तक आपके सवालों के जवाब देखते हैं किस किस ने क्या क्या हमें जवाब में लिखकर भेजा और फिर कल को उस सवाल का जवाब हम देते हैं। जैसे कि मैंने कल पूछा था कि बगैर बिस्मिल्लाह के आप खाना खाओगे तो आपके साथ में क्या मामला पेश आएगा, इसका जवाब मैं अभी बिल्कुल देने वाला हूं। पहले मैं इस अपडेट की बात कर लेता हूं कि सऊदी अरबिया में ये क्या हो गया। ये तो वहां पर आम बात है मेरे अजीजों, क्योंकि वहां का कानून ही ये है। ये जो आप मेरे पीछे वीडियो देख रहे हैं, इस माँ को देखिए, ये अपने बच्चे पर किस तरीके से प्यार कर रही है। ये इस आखिरी वक्त की वीडियो है जब इसको सजा होने के लिए जा रही थी। यानी कि वहां का कानून, अगर किसी ने किसी को कत्ल कर दिया तो उसकी जो सजा है वो सजाए मौत ही है। हाँ मेरे अजीजों, तो उसका भी सर कलम कर दिया जाता है। बहरहाल सऊदी अरबिया का कानून है। तो जैसे कि मालूम है आपको, ये वीडियो आपने सोशल मीडिया पर देखी होगी, आप में से बहुत सारे भाई बहनों ने और बहुत सारों ने नहीं भी देखी होगी। अब मैं आपको शुरू से बता दूं, असल में कुछ महीनों पहले इस बंदे ने किसी का, अपने कजन का कत्ल कर दिया। तब इन्होंने कत्ल कर दिया था तो इनके ऊपर केस दर्ज किया। जिसका कत्ल हुआ था उसके परिवार वालों ने इनके ऊपर केस दर्ज किया। केस दर्ज करने के बाद में कुछ महीने पहले की ये बात, तो केस चल रहा था, लेकिन इसके परिवार वालों ने, आप देख सकते हैं मेरे पीछे वीडियो में, वहां सऊदी अरबिया में माफी का भी मामला रहता है। अगर हमने किसी का कत्ल कर दिया और फिर हमारा परिवार या हम खूब माफी तलाफी करें और वो हमें मुआफ कर दें तो फिर हमें सजाए मौत नहीं होगी। लेकिन फिर कोई नहीं रोक सकता, फिर सजाए मौत का ही हुक्म है, उसका बंदे का सर कलम कर दिया जाता है। मेरे अजीजों, इस परिवार की तरफ से खूब माफी तलाफी भी की गई और पूरे सऊदी अरबिया में ये वीडियो बड़ी तेजी के साथ में वायरल हो रही है। ट्रेंड चल रहा है इसका, अब हिंदुस्तान में भी चल रही है। तो मैं आपको बताना ये चाह रहा हूं कि वहां के कानून देखें आप, कितने सख्त कानून है। माफ अगर कर देता है कोई कि मैंने इसको माफ किया तो उसको सजा नहीं होगी, और माफ नहीं करता है तो उसका फिर सर कलम होना ही है। अजीजों, यहां पर एक बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगर हमारे हिंदुस्तान के अंदर मतलब ऐसे मामलात कभी कभी हैं कि कुछ महीनों पहले मैंने एक न्यूज़ देखी थी कि वहां पर किसी का रेप हुआ था और रेप के बाद में जो उसके रेप के दोषी थे उनका एनकाउंटर भी हुआ था। लेकिन एनकाउंटर के साथ साथ अगर कुछ ऐसे मामलात आ जाए सामने के, कड़ी से कड़ी सजा, ऐसी कुछ सजा मिलनी चाहिए रेपिस्टों को, जो रेप करते हैं या जो चोरी या किसी का कत्ल कर देते हैं, ऐसी सजा मिलनी चाहिए कोई, कि ताकि फिर कोई भी इंसान चोरी करने से पहले या रेप करने से पहले 1000 बार सोचे। हाँ मेरे अजीजों, तो इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में हमारे हिंदुस्तान में भी कुछ ना कुछ ऐसा ही होगा। अब मैं आपको बता दूं, हिंदुस्तान की बात आती है तो ये खबर मेरे सामने दिल दहला देने वाली आई मेरे अजीजों, जो आपने अभी सोशल मीडिया पर देख ली होगी, और नहीं देखी हो तो मैं आपको बता दूं, मैं उसमें आपको दिखाऊंगा नहीं वो, क्योंकि वो वारदात ही कुछ ऐसी है। जयपुर का मामला है, एक नौजवान लड़के को कुछ लोगों ने मिल करके मतलब उनकी हत्या कर डाली। और थोड़ी सी बात के ऊपर देखिए आज दिलों में नफरतें भरी पड़ी है मेरे अजीजों। सिर्फ बाइक में टकरा गई थी, एक मोटरसाइकिल दूसरी मोटरसाइकिल में टकरा गई थी, तो इस बात को लेकर के कहा सुनी हुई, उसके बाद में मारपीट होनी शुरू हो गई। फिर उस बंदे के कुछ ऐसी चोटें लगी, इस तरीके से उसको मतलब वो अकेला था और वो कई सारे थे दूसरी तरफ, कि उसको पीट पीट कर मार डाला। अरे अजीजों, ये दिलों में लोगों की मोहब्बत है खत्म होती जा रही है। आप इंसान हैं, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इंसानियत भी कोई चीज़ है मेरे अजीजों। तो आप एक दूसरे को, जैसा आप भी इंसान हो दूसरा भी इंसान है, आप भी मिट्टी से बने हो वो भी मिट्टी से बना, आपके सीने में भी दिल है उसके सीने में भी दिल है। तो अजीजों, एक दूसरे से मोहब्बत करना सीखें। कुछ हालात ऐसे गंभीर सामने आ जाते हैं कि दिल रोता है अजीजों। और हाँ, एक बात मैं आपको और बता दूं, इस टाइम हमारे हिंदुस्तान का माहौल तो आपको मालूम ही है। जहां भी जाएं, जिस तरीके से भी आप कहीं जाएं, तो आप जो है ज्यादा से ज्यादा सब्र करने की कोशिश करें। कहीं आपको कोई बिला वजह सताए उसकी तुरंत कंप्लेन करें। कहीं आपको लग रहा है मामलात ऐसे हैं कि यहाँ पर हमें खतरा है, तो वहां पर सब्र करें, वहां से निकलें। दूसरी बात यह है, कभी आपकी किसी से नोक झोंक हो तो उस पर भी आप सब्र करें, ना लड़ाई करें बिल्कुल भी। कहने का मतलब मेरा यह है कि कभी भी कोई ऐसे मामलात हो तो आप सब्र करें। आपकी बाइक किसी बाइक में टकरा जाए, कहीं और मामलात, कोई दूसरा मामला ऐसा आ जाए गुस्सा मुस्सी का, तो आप वहां पर सब्र करना सीखें मेरे अजीजों। आप सब्र करेंगे तो आपके साथ अल्लाह ताला है,
کیونکہ صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے. ہاں میرے عزیزو، چلیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں. کل میں نے جو سوال پوچھا تھا نا کہ جو لوگ بغیر بسم اللہ کے کھانا کھاتے ہیں ان کے ساتھ میں کیا معاملہ ہوتا ہے، آپ لوگوں نے بڑا اچھا جواب دیا اس کا. دیکھیے، جو لوگ بغیر بسم اللہ کے کھانا شروع کر دیتے ہیں، کوئی بھی چیز کھاتے پیتے ہیں، تو شیطان ان کے ساتھ میں شامل ہو جاتا ہے. ہاں میرے عزیزو، اس بات کو ہلکے میں نہ لینا، رکے رہنا. بھی آج کا کلام بہت ہی پیارا کلام ہے، آج کا کلام بھی سن کر جانا. اور آج کا سوال ابھی آپ سے کرنے والا ہوں. کل کے سوال کا جواب میں نے دے دیا کہ شیطان اس کے ساتھ میں شامل ہو جاتا ہے کھانے میں جو بغیر بسم اللہ کے کھانا کھاتے ہیں. اگر آپ بسم اللہ پڑھنا کھاتے وقت بھول جائیں کسی وجہ سے، تو آپ کو جب یاد آ جائے کہ میں بسم اللہ پڑھنا تو بھول ہی گیا تھا، تو آپ یہ پڑھنا ہے بسم اللہ اولہ و آخرہ. اس کو پڑھ لیجئے اگر آپ کھانا کھاتے سمے بسم اللہ شریف پڑھنا بھول گئے ہیں تو. اب میں آج کا سوال آپ سے کرتا ہوں، یہ بھی دیکھیے شیطان کے تعلق سے ہے، کیونکہ شیطان شامل ہو جاتا ہے اگر بسم اللہ بغیر پڑھے اگر کھانا اپنا کھانا شروع کر دے تو. اب شیطان جو ہے، یہ ابلیس، جب یہ مردود نہیں ہوا تھا تو اس نے کتنے کروڑ برس تک عبادت کی تھی؟ اس نے کتنے کروڑ برس تک عبادت کی تھی؟ آپ مجھے وہ بتائیں. ٹھیک ہے میرے عزیزو، اب میرا دوسرا سوال اور اہم سوال سن لے، جس کو جاننے کے بعد میں آپ اس سے بہت فائدہ حاصل کریں گے. جب اس کا جواب آپ سنیں گے تو سن کے جانا. اگر ہم نے مسجد میں جا کر اعتکاف کی نیت نہیں کی، مطلب مسجد میں جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، لیکن جماعت سے پہلے جیسے ہم تھوڑی دیر بیٹھے رہتے ہیں، جاتے کے ساتھ ہی اگر ہم اعتکاف کی نیت کرنا بھول گئے تو پھر ہمیں کیا نقصان ہے؟ اس کے نقصان بتائیے کہ اگر اعتکاف کی نیت مسجد میں جا کے بیٹھ گئے ہم اور اعتکاف کی نیت کر کے نہیں بیٹھے تو ہمیں کتنے نقصان ہے، اس کے کیا نقصان ہے، اس کے نقصان بتانے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ کل کو اس کا نقصان بتا دوں گا آپ کو، اور جب فائدہ سنیں گے تو فائدہ تو معلوم ہے مجھے انشاءاللہ کہ آپ کو پتہ ہی ہوگا. چلیے، لیکن جو بھی آپ کو معلوم ہے ان دونوں سوالوں کے تعلق سے کہ شیطان نے کتنے کروڑ برس عبادت کی تھی، اور مسجد میں اگر آپ جا رہے ہیں اور اعتکاف کی نیت کرنا بھول گئے یا نہیں کیا آپ نے تو آپ کتنے گھاٹے میں ہو، کتنے نقصان میں ہو، یہ دونوں سوالوں کے جواب آپ مجھے کل تک دیں انشاءاللہ. کل تک بنے رہے، چینل سے جڑے رہیں. اب کلام سن لیں، اللہ کے نبی کا فرمان میں آپ کو اور بتانے کے لیے جا رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد سن لیں، بہت ہی پیارا ارشاد ہے. ہاں میرے عزیزو، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ شخص ملعون ہے. ملعون کسے کہتے ہیں؟ شیطان کو. وہ شخص ملعون ہے جس نے کسی مومن کو نقصان پہنچایا یا اس کو دھوکہ دیا. وہ شخص ملعون ہے جس نے کسی بھی مومن کو ستایا یا اس کو پھر دھوکہ دیا یا اس کو نقصان پہنچایا. ہاں میرے عزیزو، یہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے. میری کوئی اوقات نہیں ہے کہ میں اپنی طرف سے آپ سے کچھ بھی کہوں، اللہ کے نبی کا فرمان ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کلام سن لیجئے، کلام بہت ہی پیارا ہے. پیارے آقا جن کا فرمان میں نے ابھی آپ کو بتایا، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شان میں یہ کلام میں نے آج پڑھا ہے. پہلے بھی پڑھا تھا کئی دن پہلے ایک کلام، اور یہ آج دوسرا کلام بھی پڑھ رہا ہوں. اور یہ کلام میں نے کئی بار اپنے چینل پر پڑھ کر ڈال دیا ہے، اور جتنی بار میں اس کلام کو پڑھتا ہوں نا عزیزو، آپ یقین کریں، قسم باخدا ایک عجیب سی فیلنگ آتی ہے، ایک عجیب سا سکون ملتا ہے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شان میں یہ کلام ہے، اور ایک شعر اتنا قیمتی ہے کہ آپ سنیں گے نا تو آپ کہیں گے واقعی سلمان بھائی دل خوش ہو گیا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں گے. ہاں میرے عزیزو، تو نبی کی محبت میں نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شان میں یہ کلام میں پڑھ رہا ہوں. آپ اس کو پورا سن کر جائیں. جو میری ماں بہنیں ہیں، آپ کنیز فاطمہ بن جائیے. آپ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی کے نقش قدم پر چلیے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بہار آنے لگیں گی. چلیے کلام شروع کرتے ہیں. آج میں آخر میں کچھ نہیں بولوں گا، کلام کے بعد میں ویڈیو کا اینڈ ہو جائے گا، تو آپ لوگ دعاؤں سے نوازیں، ماں باپ کی عزت کر لیں، کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں، اپنا حسن و اخلاق اچھا کریں. نماز کی دعوت دیتا ہوں تو نماز کی پابندی کریں، کیونکہ نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. تو عزیزو، ایک بات اور کہنی بھول گیا تھا، ہمارے دوست سرور بھائی ماشاءاللہ مراد آباد کے رہنے والے ہیں، وہ تو مراد آباد میں جینتی پور میں رہتے ہیں ماشاءاللہ. تو ان کا بیٹے کا نام ہے شہزان. تو اس بچے کے لیے آپ دعا کریں. بہت دنوں سے وہ کافی پریشان ہے، مطلب وہ بیمار ہے، تو اس بچے کے لیے دعا کریں. میں دعا کرتا ہوں اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ہر مومن کے ہر بچے کو شفا عطا فرمائے، اور مولا آپ کی دلی نیک جائز تمناؤں کو پورا کر دے. اللہ آپ کو ہر آنے والی پریشانی سے محفوظ رکھے، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، شاد و آباد رکھے. ہاں میرے عزیزو، جو اس وقت اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جو بھی جو پریشانی میں ہے، اللہ ان کی ہر پریشانی دور کر دے. آپ اس بچے کے لیے بھی دعا کریں. چلیے کلام شروع کرتے ہیں. ہو رب کے زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح. ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح. ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح. ہو عرب کی
کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح سنے کہ جان قربان کیوں جان قربان کیوں نہ ہو سرکار کی اپنی پیاری سی بیٹی کی مسکان پر جان قربان کیوں نہ ہو سرکار کی اپنی پیاری سی بیٹی کی مسکان پر چہرہ مصطفیٰ چہرہ مصطفیٰ کو کوئی دیکھ کر مسکرایا نہیں فاطمہ کی طرح چہرہ مصطفیٰ کو کوئی دیکھ کر مسکرایا نہیں فاطمہ کی طرح ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح اور سنیں سیدہ فاطمہ سیدہ طاہرہ اور زہرا بتول کتنے دلکش تمہارے یہ القاب ہیں سیدہ طاہرہ اور زہرا بتول کتنے دلکش تمہارے یہ القاب ہیں ابرو کی بلندی کا یہ مرتبہ کسی نے پایا نہیں فاطمہ کی طرح ابرو کی بلندی کا یہ مرتبہ کسی نے پایا نہیں فاطمہ کی طرح ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح اس کلام آخری شیخ سنیے اور کہیں یا رسول اللہ کہ جان قربان کی جان قربان کی اپنی اولاد کی حق ادا کر دیا دین اسلام کا کہے یا حسین جان قربان کی اپنی اولاد کی حق ادا کر دیا دین اسلام کا کربلا میں فراز پھر کسی نے کبھی گھر لوٹایا نہیں فاطمہ کی طرح کربلا میں فراز پھر کسی نے کبھی گھر لوٹایا نہیں فاطمہ کی طرح ہو عرب کی زمین یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح ہو عرب
یا عجم کی زمین کوئی آیا نہیں، فاطمہ